अम्मा बाद मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरुल खल्क़ि कुल्लिहिम। सवाद आज़म अहले सुन्नत व जमात की आलम की तहरीक सुन्नी दावत इस्लामी के ज़ेर एहतमाम गुज़िश्ता 26 सालों से ज़िक्र ताजदार करबला की महाफिल का इनेकाद होता चला आ रहा है। इन साल 1446 हिजरी माह मुहर्रमुल हराम में भी गुज़िश्ता के तमाम प्रोग्रामात को मद्देनज़र रखते हुए इन साल भी ज़िक्र ताजदार करबला की 10 रोज़ा महफिल का इनेकाद किया गया। इन महफिल का इनेकाद करने का जो मकसद है वो ख़ास मकसद ये है कि माह मुहर्रमुल हराम में 10 तारीख़ को इमाम हुसैन अला जद्दी अलैहिस्सलाम और उनके रफ़क़ा और उनके आवान व अंसार को करबला की तपती रेत पर शहीद किया गया। जिस मकसद की खातिर इमाम हुसैन और उनके रफ़क़ा ने करबला की ज़मीन पर अपनी जानों का नजराना अल्लाह की बारगाह में पेश किया, उनका जो मिशन था दीन का तहफ़्फ़ुज़, शरीयत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हिफाजत, उनका मिशन था। इसी मिशन की खातिर उन्होंने अपनी जानों का नजराना अल्लाह की बारगाह में पेश किया। इसी मकसद को मद्देनज़र रखते हुए इमाम हुसैन और उनके आवान व अंसार के इस मिशन को मद्देनज़र रखते हुए सुन्नी दावत इस्लामी ने ये बेड़ा उठाया, बिलखुसूस मालेगांव की सरज़मीन पर कि इमाम हुसैन और उनके आवान व अंसार ने जिस मकसद और जिस मिशन की खातिर अपनी जानों का नजराना पेश किया, हम भी उसी मकसद को लेकर आगे बढ़ेंगे और शरीयत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और दीन को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेंगे। और ख़ास तौर पर माह मुहर्रम के जो प्रोग्रामात होते हैं, सुन्नी दावत इस्लामी के और भी साल भर में कई प्रोग्रामात होते हैं, लेकिन ख़ास तौर पर जो हमारा हदफ होता है सुन्नी दावत इस्लामी का माह मुहर्रमुल हराम के प्रोग्रामात, उसकी ख़ास वजह यह है कि अल्लाह पाक ने अहले बैत के ज़िक्र में इतनी तासीर रखी है कि लोगों के दिल उनका ज़िक्र सुनने के बाद दीन की तरफ कशा कशा खींचे चले आते हैं। तो चूँकि अहले बैत का ज़िक्र इन दिनों में होता है तो लोगों के दिल नर्म होते हैं, मोम होते हैं और वो गुनाहों से किनारा कशी करने का अपने अंदर अज़्म करते हैं और ये इरादा करते हैं कि आज के बाद हम ज़िक्र अहले बैत सुनने के बाद हम लोग गुनाहों की तरफ नहीं जाएंगे, शरीयत मुस्तफ़ा की पासदारी करेंगे। तो इन तमाम प्रोग्रामात का मकसद हमारा ख़ास तौर पर यही होता है। आले रसूल हज़रत अल्लामा अलहाज सैयद मोहम्मद अमीनुल क़ादरी साहब क़िबला जितने भी दिन प्रोग्रामात में रहते हैं, यूँ तो 10 रोज़ा प्रोग्रामात होते हैं, उनमें से 5 प्रोग्राम या 6 प्रोग्राम में वो रहते हैं। आप उनकी जितनी भी तकारीर हैं उनको आप उठाकर सुनेंगे तो आपको ये बात पता चलेगी कि वो हर प्रोग्राम में कहीं ना कहीं नौजवानों के हवाले से, ख़वातीन के हवाले से और मुआशरे के हवाले से इस्लाह की बात ज़रूर करते हैं। तो अहले बैत के ज़िक्र को सुनकर लोगों के दिल मोम होते हैं, इसलिए इस्लाह मुआशरा के हवाले से इन प्रोग्रामात का इनेकाद किया जाता है। और लोग बिहम्दिही ताला हर साल अहले बैत का ज़िक्र सुनने के बाद जब मुहर्रम के प्रोग्रामात ख़त्म होते हैं तो ये हम अपनी निगाहों से देखते हैं। चूँकि हम लोग स्टेज पर होते हैं तो हम लोग चेहरों को पहचानते हैं, जानते हैं। ऐसे भी लोग आते हैं जो गुनाहों की ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, लेकिन जब मुहर्रम के प्रोग्रामात तो सुनना शुरू करते हैं उसके बाद जो उनकी ज़िंदगी तब्दील होती है, इनकलाब आता है, नमाज़ पढ़ते हैं, फिर उसके बाद ज़िक्र अस्कार करते हैं, कुरान से करीब होते हैं। तो ये महफिल का इनेकाद का मकसद यही है। आज बिहम्दी ताला 6 नशिस्तें मुकम्मल हो चुकी। कल की 7वीं नशिस्त जो होगी इंशाअल्लाह आज़ाद नगर जिलानी चौक पर 7वीं नशिस्त होगी और 8वीं जो नशिस्त होगी वो हमारी नूर बाग चौक पर मुनक़िद होगी। 9वीं और 10वीं नशिस्त जो होगी इन साल की इंशाअल्लाह एटीटी हाई स्कूल के ग्राउंड पर उन दोनों प्रोग्रामात का इनेकाद होगा। हम अवाम अहले सुन्नत से गुजारिश करते हैं कि आप
اگر اپنی زندگیوں میں انقلاب لانا چاہتے ہیں، اپنی زندگیوں میں تبدیلی لانا چاہتے ہیں، تو آپ صرف اکیلے نہیں آئیں، بلکہ اپنے دوست احباب کے ساتھ، اپنے بھائیوں کے ساتھ، اپنے گھر والوں کے ساتھ ان پروگرام کا حصہ بنیں، تاکہ آپ بھی اہل بیت کی قربانیوں کو سن کر اپنی زندگی میں انقلاب لانے کی کوشش کریں۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقہ و طفیل میں ذکر اہل بیت تا دم حیات ہم سب کو کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اہل بیت اور اصحاب رسول کے احترام اور ذکر کے ساتھ ہی اللہ پاک ہم سب کا خاتمہ فرمائے، اور قیامت کے دن اللہ پاک اہل بیت اور صحابہ کے ساتھ ہمارا حشر نشر فرما کر جنت میں داخلہ عطا فرمائے۔ بقیہ آگے کی جو بات ہوگی انشاءاللہ ہمارے رضوان میمن صاحب انشاءاللہ وہ کریں گے۔ اس کانفرنس میں تشریف فرما سنی دعوت اسلامی مجلس شورا کے ذمہ داران، SDI نور باغ گروپ کے ممبران اور پریس کے میرے تمام دوستوں، حافظ غفران اشرفی صاحب نے پروگرام کے مقاصد، پروگرام کی مکمل تفصیلات آپ کے روبرو پیش کی، اور چونکہ یہ پریس کانفرنس نور باغ چوک کے قاضی شرف الدین ہال میں منعقد ہے، اور محرم شریف کے جو سلسلہ وار اجتماعات ہوتے ہیں، نور باغ چوک کا پروگرام بھی اس کی ایک کڑی ہے۔ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ تقریباً 2014 سے نور باغ چوک میں سنی دعوت اسلامی مالیگاؤں کے اشتراک سے یہ اجتماع منعقد ہو رہا ہے۔ لاک ڈاؤن کے ایام میں 2 سال آن لائن پروگرام رہا، ان ایام کو اگر چھوڑ دیا جائے تو گزشتہ 8 سالوں سے یہ سلسلہ نور باغ چوک میں جاری ہے۔ یوں تو ماہ محرم کی ہر تقریب، ہر پروگرامات تاریخ ساز ہوتے ہیں، انہی میں نور باغ چوک بھی ایک تاریخی حیثیت رکھتا ہے، اور میڈیا کے نمائندے اس سے پہلے بھی نور باغ کی تقریبات میں شریک ہو چکے ہیں۔ امسال کا پروگرام بھی اپنی روایت کے مطابق ہوگا۔ قاضی شرف الدین ہال کے پاس ایک بڑا اسٹیج لگے گا، جس میں علماء اہل سنت، ائمہ مساجد، مبلغین اعظام اور بیرون شہر، بیرون ریاست سے بھی لوگ اس تقریب کو سننے کے لیے آتے ہیں۔ ایسے تمام مشائخ اعظام، علماء کرام موجود ہوں گے۔ وہیں اسٹیج کے سامنے پریس کے لیے، شوٹنگ کے لیے، اور یہ پروگرام پوری دنیا میں لائیو نشر کیا جاتا ہے، تو وہ علاقہ کا اسپیس ہوگا۔ اس کے بعد عوام کے لیے بیٹھنے کا بہترین انتظام ہوگا۔ عوام الناس کے لیے انٹری انصار پترا ڈپو، نور باغ گیٹ جسے باب نور باغ کہا جاتا ہے، وہاں سے انٹری ہوگی، اور جو نور باغ یعنی اسٹیج کے جو سامنے کا حصہ آئے گا نور بیکری کی طرف کا، وہاں سے عوام آئے گی۔ وہیں ان کے لیے پارکنگ کا انتظام بھی ہوگا۔ انشاءاللہ ہوم گارڈ اور گروپ کے انتظامیہ کمیٹی کے ممبران وہاں پر رہنمائی کریں گے، اور اول تا اخیر دور دراز سے آنے والے تمام عاشقان اہل بیت کے لیے بہتر سے بہتر انتظامات کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ اس اجتماع میں چونکہ خواتین اسلام بھی بڑی دور دراز سے آتی ہے، ان کے لیے باغبان جماعت خانے میں پردے کا معقول نظم ہوگا، LED اسکرین لگائی جائے گی تاکہ مقرر کی آواز سنائی بھی دے، اور مقرر جو ہندوستان کے مایہ ناز خطیب ہے آل رسول حضرت مولانا سید امین القادری صاحب قبلہ، وہ اسکرین پر نظر بھی آئے، اور خواتین اسلام، بچے، بوڑھے، نوجوان ہر کوئی اس پروگرام میں شریک ہوتا ہے۔ ہم نے اس حساب سے انتظامات کیے ہیں۔ مالیگاؤں میونسپل کارپوریشن کے کمشنر صاحب بھی پیر کے دن صبح جس وقت صاف صفائی ہوگی کارپوریشن کی طرف سے، وہ بھی یہاں پر وزٹ کرنے والے ہیں، وہ بھی دورہ کریں گے۔ اور ابھی پریس کانفرنس کے اختتام پر سنی دعوت اسلامی کے یہ تمام ذمہ داران، جن میں بالخصوص حافظ غفران اشرفی صاحب، حافظ مقصود اشرف صاحب، جمیل رضوی صاحب، نعیم نوری صاحب، قاری نور محمد صاحب، قاری عبدالسلام قادری صاحب، یہ لوگ سب نور باغ چوک پر دورہ کر کے ایک نقشہ تیار کریں گے کہ پروگرام میں عوام کو کس طریقے سے سہولیات دی جائے، اور پروگرام کیسے اول تا اخیر اپنی کامیابی کی طرف بڑھے۔ SDI نور باغ گروپ کے ممبران کئی سالوں سے اس اجتماع کے منتظمین ہیں، اور ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ نے اس عظیم محفل کے منتظمین میں ہمارا انتخاب کیا ہے۔
میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا میرے تمام گروپ کے اراکین کا، بالخصوص اقبال بھائی، شفیق انصاری، شعیب انجم اور ان کے پورے احباب کا کہ انہوں نے بہت ساتھ دیا۔ تمام ساتھ دینے والوں کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، اور آپ کے چینل کے ذریعے سے پورے شہر مالیگاؤں کو دعوت دیتے ہیں کہ 15 جولائی بروز پیر بعد نماز مغرب سے رات 10 بجے تک ہونے والے اس تاریخ ساز پروگرام میں آپ کثیر تعداد میں شرکت فرمائے، اور واقعی کربلا کی تاریخ کیا ہے یہ آپ لوگ سنیں۔ آل رسول حضرت مولانا سید امین القادری صاحب قبلہ کے زبان فیض ترجمان سے آپ سب کو دعوت دیتے ہوئے آج کی اس پریس کانفرنس کے اختتام کا اعلان کرتے ہیں۔ شکریہ۔